let's talk about some habits regarding communication. मैंने आपको उस दिन बताया था कि relationships के break होने की एक बहुत बड़ी वजह lack of appreciation. And lack of appreciation comes from the fact that we can't communicate. We are unable to communicate our feelings. We are unable to tell others that we are offended. We are unable to tell others के हमें ये चाहिए. This is our need. Okay, so communication is very important when it comes to success. Number one habit about with regards to communication, how to communicate in life. और ये बड़े बड़े communication के experts ने भी यही बात की है. That comes from the ayah. और उस ayah का meaning आप मुझे बताएंगे. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. اے ایمان والوں, हमसे بات ہو رہی ہے. اتقوا الله, be conscious of Almighty Allah. وَقُولُ قَوْلًا سَدِيدًا, اور سیدھی کھری بات کرو. What is meant by قَوْلًا سَدِيدًا? سیدھی بات کیا ہے؟ سچی بات. مجھے ایک بندہ نہیں پسند تو میں اس کے منہ پہ کہہ دوں مجھے آپ نہیں پسند, ہے تو سیدھی بات. کھری بات ہے تو کیا کریں؟ اب کمیونیکیشن ایکسپرٹس کیا کہتے ہیں کہ اگر آپ اس طرح کہہ دیں گے تو وہاں پہ تو پیسیو ریزسٹنس پھیلنے کے بہت سے چانسز ہیں. اگر وہ آپ کا جونیئر ہے, ڈائریکٹ ریزسٹنس تو نہیں کرے گا بٹ پیسو تو کرے گا نا, گھر جا کے گالیاں نکالے گا. واٹ ایگزیکٹلی از قولن سدیدہ؟ بینگ ایتھیکل, سلیکشن آف ورڈس. یہ جو ٹرانسلیشن ہے بہت زبردست ٹرانسلیشن کی ہے اس آیا کی, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. صحیح انٹرنیشنل کی ٹرانسلیشن ہے. او یو ہیو بلیو فیئر اللہ اینڈ اسپیک ورڈز آف اپروپریٹ جسٹس. وین یو اسپیک تو اپنے ورڈس کو ناپ تول لو. اوکے, کس سے بات کر رہے ہو, کس لیول کے بندے سے بات کر رہے ہو, کیسے بات کرنی چاہیے, اس کی لینگویج کیا ہے, کون سی بات کرنی چاہیے, کون سی بات نہیں کرنی چاہیے. آل دیز تھنگس کم انڈر قولن سدیدہ. واٹ ڈز دس پکچر شو یو؟ فٹ نوٹ کیا ہوتا ہے؟ سم پیپل آر ویری لٹرل. اوکے, دے ٹیک تھنگس ویری لٹرلی. ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا بڑا مشکل ہے اور یہ ایک نیچر کا حصہ ہے ان کا. ایک دوست بتا رہے تھے کہ جا رہے تھے تو راستے میں انہوں نے ایک ایکسیڈنٹ دیکھا کہ ایک بندہ جا رہا تھا, سندھ کی بات ہے, راستے میں ایک کیمل تھا, کیمل کو گاڑی ماری تو کیمل ان کی گاڑی کے اوپر گر گیا. اب وہ باہر نکلے, انہوں نے ان صاحب کو کہا کہ بھائی آپ نے ہٹ کیا کیمل کو. انہوں نے کہا بھائی میں نے نہیں کیا, میری گاڑی نے کیا. سو ہی واز اے لٹرل پرسن. ہی سیڈ یس دیٹس ایکچولی وٹ آئی مینٹ. ظاہر ہے گاڑی نہیں کیا ہے لیکن گاڑی تو آپ چلا رہے تھے نا. بٹ اس پہ وہ بحث کرنے لگ گئے کہ نہیں میں نے نہیں کیا, میری گاڑی نے ہٹ کیا ہے کیمل کو. اب قولن سدیدہ کا اس سے کیا تعلق ہے؟ اس کی تین چیزیں جو ڈیفائن کی ہیں نا تفسیر میں قولن سدیدہ کی. نمبر ون, قولن سدیدہ مینز بینگ جسٹ وین چوزنگ یور ورڈز. اوکے, یور ٹاک شوڈ بی جسٹ ناٹ انجسٹ. آپ کا انالیسس جسٹ ہونا چاہیے. اوکے, نمبر ٹو, اٹ شوڈ بی کلیئر, ویری کلیئر. مجھے پتہ لگنا چاہیے آپ کہنا کیا چاہ رہے ہو. کچھ لوگ کی سمجھ ہی نہیں لگتی, وہ تمہید باندھتے ہیں, پوری سٹوری سناتے ہیں اور پتہ نہیں لگتا اینڈ تک کہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. واٹس دا پوائنٹ, کم ٹو دا پوائنٹ. اور لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے. اوکے, آج کل یو ہیو ٹو کم ٹو دا پوائنٹ, دیٹس اٹ. اٹ شوڈ بی جسٹ, اٹ شوڈ بی کلیئر اینڈ اٹ شوڈ بی ٹروتھفل. یہ تین چیزیں قولن سدیدہ کا حصہ ہیں اور پروفیشنلزم کا حصہ ہیں. اٹس اے پروفیشنل ٹائپ آف اے کمیونیکیشن. اٹ شوڈ بی ٹروتھفل, اٹ شوڈ بی جسٹ and it should be clear.